أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں حافظ محمد عامر تارکی تارکیہ جہانگیریہ روحانی سینٹر کی جانب سے آج آپ کو حزب البحر شریف کے حوالے سے اور آنے والے جو مہینہ سفر کا ہے اس میں انشاءاللہ ہم 6, 7, 8 کو حفاظت کے تعویذ تیار کر رہے ہیں یعنی کہ 6 کی رات 7 اور 8 ان 3 راتوں میں انشاءاللہ جو حفاظت کے تعویذ تیار کیے جاتے ہیں تو ان تعویذات کو انشاءاللہ تیار کیا جائے گا اور اس تعویذ کا فائدہ یہ ہوگا کہ اگر بالفرض کوئی شخص اپنے پاس یہ تعویذ رکھتا ہے تو اچانک موت آنے سے اور ایکسیڈنٹ سے ناگہانی آفات اور بلیات سے اور دشمنوں کی دشمنی سے اس تعویذ کے ذریعے آپ محفوظ رہ سکتے ہیں اور یہ بہت ہی برکت بابرکت مہینہ ہے کہ دیکھنے کو تو 3 دن ہے مگر اس کے فوائد اتنے ہیں کہ آپ کی سوچ سے بھی زیادہ اور جب یہ تعویذ آپ کے پاس ہوگا تو اس کے فائدے آپ کو خود بخود انشاءاللہ ظاہر ہوتے رہیں گے ناگہانی آفات سے مراد یعنی اچانک موت نہیں آئے گی جس کے پاس یہ تعویذ ہوگا انشاءاللہ وہ جلنے سے محفوظ رہے گا وہ پانی میں ڈوبنے سے محفوظ رہے گا تو یہ اس تعویذ کی برکت ہے کہ جس شخص کے پاس یہ تعویذ ہوگا وہ تمام مصیبتوں سے آنے والی جو اچانک مصیبت ہوتی ہے اس سے محفوظ رہتا ہے اور اس کے علاوہ اس کی یہ خاص بات یہ بھی ہے اس تعویذ کی کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج کل بہت سارے کچھ لوگوں کے ساتھ ایسے معاملات بھی ہو چکے ہیں کہ ان کے اوپر نظر بندی کے عمل کر دیا جاتا ہے کہ مثال کے طور پر گھر میں کوئی شخص آتا ہے اور وہ کچھ ایسے اعمال پڑھنے کے بعد آپ کے ذہن کو قابو کر لیتا ہے توجہ کے ساتھ پھر اس کے بعد آپ کا دماغ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے پھر جیسے جیسے وہ شخص آپ کو کہتا ہے کہ گھر میں سونا رکھا ہے گھر میں سامان رکھا ہے وہ سب لے کر آؤ آپ کو محسوس نہیں ہوتا پتہ نہیں لگتا آپ سارا سامان ساری چیزیں اس کو لا لا کے دے دیتے ہیں جب وہ شخص آپ کے گھر سے چلا جاتا ہے سامان لے جاتا ہے سب کچھ تو کچھ ٹائم کے بعد آپ کو ہوش آتا ہے کہ یہ میں نے کیا کر دیا یہ تو سارا سامان میں نے اس کو دے دیا اپنے گھر کا اور میرا بڑا نقصان ہو گیا جس شخص کے پاس یہ تعویذ ہوگا اس کی کوئی نظر بند نہیں کر سکتا یعنی اس طریقے سے اگر کوئی توجہ کے ساتھ یا کسی عمل کے ساتھ دماغ کو بند کرنے یا قابو کرنے کی کوشش کرے گا تو وہ کامیاب نہیں ہو سکے گا تو یہ میں نے آپ کو چند فضائل یا چند برکات اس تعویذ کی آپ کے سامنے ظاہر کی ہیں جب آپ کے پاس یہ تعویذ ہوگا تو انشاءاللہ اس کی برکتیں آپ پر ظاہر ہوتی رہیں گی بے شمار فضائل کا حامل یہ تعویذ ہے اگر آپ یہ تعویذ حاصل کرنا چاہیں تو واٹس اپ پر ہمارے نمبر پر آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کیجئے شیئر کیجئے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ